اور آیت نمبر ایک سو ترپن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوح اللہزین آمنوا استعینوا بصبری وصلاطی انَ اللہ معذصابرین یا یو حلزینہ اے و لوگ جو ایمان لائے ہو استعینو مدد حاصل کرو بِالصَّبْرِ صبر کے ساتھ وصلاح اور نماز کے ساتھ إِنَّ اللہ بے شک اللہ مع الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے یا دین آ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اس تعین مدد حاصل کرو پچھلی آیات میں آیت نمبر ایک سو میں اکوجا میں ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین سیکھنے کا حکم دیا ہے جب ہم دین سیکھیں گے دین سیکھنے کی ترغیب ہمیں دلائی گئی جب ہم دین سیکھیں گے تو مشکلات آئیں گی جب مشکلات آئیں گی تو آیت نمبر ایک سو باون میں کہا گیا کہ تم نے اللہ کا ذکر کرنا ہے شکر کرنا ہے پریشان نہیں ہونا اور یہاں ہمیں کہا گیا ہے اس آیت کے اندر کہ جب دین سیکھتے ہوئے مشکلات پریشانیاں آئیں گی تو اس تعین و و صلاح نماز اور صبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے تم نے مدد حاصل کرنی ہے دیکھیے دنیا میں ہم انسان اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھیجا ہے انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے مقصد کے لیے بھیجا ہے انسانوں کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں جانور ہیں ان کا کوئی مقصد نہیں ہے ان کا کام ہے کھانا پینا بس کی بسر کرنا لیکن انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اللہ دی خلق المعطلحیات احسن ولا اور وہ مقصد یہ ہے کہ کون ہم میں سے اچھے عمل کرتا ہے اور کون ہم میں سے برے عمل کرتا ہے تو جب ہم نے عمل کرنا ہے کام کرنا ہے تو مشکلات آنی ہے جب مشکلات آئیں گی تو فرمایا اس تعین و تم نے نماز اور صبر کے ذریعے مدد حاصل کرنی ہے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ایسی ہوتی ہیں جب بھی انسان پریشان ہو مشکل وقت ہو نا انسان پہ تو تین چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے ذریعے انسان اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کر سکتا ہے ان میں سے دو تو یہی یہ ہیں کہ جب پریشانی آ جائے مشکل آ جائے کیا کرنا ہے نماز پڑھ لینی فوراً نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرنی ہے نمبر دو پریشانی آ جائے مصیبت آ جائے فوراً اس پر صبر کرنا ہے اور نمبر تین جب پریشانی آ جائے مصیبت آ جائے تم نے دوسروں کی مدد کرنی ہے دوسروں کی مدد کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ صبر کی توفیق دے دیتے ہیں آدمی کو اور انسان کی پریشانی جو ہے وہ حل ہو جاتی ہے تو برحل حدیث میں ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ یہ صبر کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اگر انسان صبر کر لے کوئی مصیبت آ گئی پریشانی آ گئی اس پر انسان نے صبر کر لیا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا جس انسان کی اللہ تعالیٰ کوئی قیمتی چیز لے لے اس کی آنکھ ہے اس کا کان ہے اس کا کوئی عزب ہے اس کی کوئی اولاد ہے کوئی بھی قیمتی چیز اللہ تعالیٰ لے لے اس کی گاڑی ہے اس کا گھر ہے کوئی بھی قیمتی چیز اللہ تعالیٰ کسی سے کوئی بھی قیمتی چیز بطور آزمائش کے لے لے اس نے اس پر صبر کر لیا آہوزاری نے کی شکوہ شکایت نے کی صبر کر لیا تو نبی علیہ صلاح وسلام نے فرمایا اللہ اس قیمتی چیز کے بدلے اسے جنت دے دے گا تو یہ صبر کرنا اتنا فضیلت والا عمل ہے کہ بندہ جب صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے اس کا اجر جنت کے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں یعنی آپ یہ سمجھ لیں صبر کا اجر ہے ہی جنت ہے اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے نبی علیہ صلاحات وسلم نے فرمایا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں جو مومن لوگ اگر ایک بندہ ہے وہ اکیلا رہتا ہے اور ایک بندہ ہے وہ مومنوں کے ساتھ مل کر رہتا ہے فرمایا دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں ایک وہ بندہ جو مومنوں کے ساتھ مل جل کر رہتا ہے لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا رہتا ہے ظاہر سی بات ہے جب اس نے لوگوں کے ساتھ ملنا ہے جلنا ہے تو لوگوں کے ساتھ جب وہ ملتا ہے پریشانیوں سے آتی ہیں مصیبتوں سے آتی ہیں اور ایک وہ بندہ ہے جو نہ لوگوں کے ساتھ ملتا ہے نہ اسے پریشانیاں آتی ہیں دو ہی لوگ ہوتے ہیں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں دنیا میں جو لوگ لوگوں سے ملتا ہے لوگوں سے ملنے پر پریشانیاں بھی آتی ہیں لوگ برا بلا بھی کہتے ہیں اسے باتیں بھی سناتے ہیں فرما دوسرا بندہ نہ لوگوں سے ملتا ہے نہ اس پہ پر پریشانیاں آتی ہیں تو اللہ کی نگاہ میں وہ آدمی بہتر ہے جو لوگوں سے ملتا ہے پریشانیاں آتی ہیں ایزا آتی ہیں اس پر صبر کرتا ہے ایسا بندہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہے بہ نسبت اس آدمی کے جو لوگوں سے ملتا نہیں ہے تو برحال انسان کو مصیبتوں پر صبر کرنا چاہیے ہم بھی جب کسی سے ملتے ہیں لوگ باتیں سناتے ہیں اور جب لوگ باتیں سناتے ہیں تو پھر انسان کا دل کرتا میں آگے سے جواب دو انسان جواب بھی دے سکتا ہے لیکن وہ جواب دیتا نہیں ہے کیوں والی ربی کا فصبیر کے تحت کہ اللہ کی رضا کے لیے اس نے صبر کر لیا تو فرمایا جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے صبر کرے گا نا اللہ ایسے انسان کے ایسے انسان کا بدلہ صرف جنت ہے تو ایک صبر ہے دوسرا اس میں نماز ہے نبی علیہ سعود والسلام انبیاء انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے کہ جب بھی ان پر کوئی بھی پریشانی آتی تھی نا وہ فوراً نماز پڑھتے تھے نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرتے تھے جب بھی پریشانی آتی تھی بدر کے موقعے پہ صحابہ کرام فرماتے ہیں رات کو ہم ساری جب رات کا ٹائم ہوا سارے صحابہ کرام سو گئے تھے صرف نبی علیہ الساط والسلام جاگ رہے تھے اور آپ اسلے پر کھڑے تھے اور آپ نماز پڑھ رہے تھے اور آپ نے نماز کے ذریعے مدد حاصل کی اور پھر بدر کے موقع پہ فرشتے آئے بھی آسمان سے اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے تھے تو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہمارے سامنے ہے جب وہ نمرود کے محل سے وہاں سے نکلے تھے اور اپنی بیوی سارا کو انہوں نے ساتھ لیا فلسطین کا ان کا ارادہ تھا راستے میں وہ ایک علاقے سے گزرے جہاں ایک بادشاہ رہتا تھا اور وہ مشہور تھا کہ بادشاہ اچھا نہیں ہے ظالم ہے تو بادشاہ کو جب خبر ملی نا ہمارے علاقے میں ایک مرد ہے اس کے ساتھ ایک عورت ہے عورت بڑی حسین و جمیل ہے اس نے حکم دیا اس عورت کو بلا کے لاؤ اب وہ سارا علیہ السلام کو پکڑ کر لے گئے سارا علیہ السلام کو انہوں نے بادشاہ کے سامنے جب پیش کیا تو بادشاہ نے اس پر ہاتھ ڈالنا چاہا جیسا ہی انہیں انہیں پکڑنا چاہا چھونا چاہا تو بادشاہ کا ہاتھ جو ہے وہ نہ رک گیا ساکت ہو گیا وہاں پہ وہ ہلا نہیں تو بادشاہ سمجھ گیا کہ یہ عورت کوئی معمولی نہیں ہے اس نے عورت سے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا سارا علیہ السلام نے دعا کی ان کا ہاتھ جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا پھر انہوں نے حاجرہ علیہ السلام کو بطور تحفے کے بھیج دیا تھا تو جب یہ سارا منظر ہو رہا تھا دوسری طرف ابراہیم علیہ السلام کھڑے عبادت کر رہے تھے نماز پڑھ رہے تھے تو انبیاء کی یہ سنت ہوتی ہے اب دیکھیں نا پریشانی ہے بیوی بی کو فوج پکڑ کے لے گئی ہے انہوں نے کیا کیا نماز پڑھنی شروع کر دی کہیں نہیں گئے وہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں دیکھو نا ہم دنیا دنیا میں ایسا ہوتا ہے بعض لوگ سمجھتے ہیں میرا فلاں فلاں افیسر کے ساتھ تعلق ہے مجھے کچھ نہیں ہوتا میرا فلاں جج کے ساتھ تعلق ہے مجھے کچھ نہیں ہوگا اگر کوئی پریشانی بن بھی جائے تو وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں میرا تو فلاں جج کے ساتھ تعلق ہے تو جو مومن ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں میرا رب کے ساتھ تعلق ہے مجھے کچھ نہیں ہو سکتا تو جب بھی کوئی مصیبت پریشانی آئی جس طرح ہم کسی افیسر کو فون کرتے ہیں جو بندہ مومن ہوتا ہے وہ صرف نماز پڑھتا ہے تو ابراہیم علیہ صلاحت اس وقت نماز پڑھ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی بڑی آزمائش اور کتنی بڑی مصیبت سے جو ہے وہ بچا لیا اس لیے انسان کو نماز اور وہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ تابی تھے صحابی نہیں تابی تھے ان کے پاؤں میں زخم آ گیا تو ڈاکٹر نے کہا حکامہ نے کہا آپ کا پاؤں تو ہے وہ کاٹنا پڑے گا پاؤں تو کاٹنا پڑے گا اس کے علاوہ آپ کا پاؤں ٹھیک نہیں ہو سکتا تو کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں پاؤں میرا کاٹ لو کہا اس کے لیے ہم آپ کے پاؤں کو سن کریں گے یہ کریں گے کہا کچھ نہیں میں نماز پڑھوں گا تو میرا پاؤں کاٹ لینا وہ نماز میں کھڑے ہو گیا انہوں نے پاؤں کاٹ لیا اور ان کو پتہ تک نہیں چلا احساس تک نہیں ہوا اور اگر یہ نمازیں دیکھیں اور ہم اپنی نمازیں دیکھیں ہماری نمازیں کیسی ہوتی ہیں ہم تو یہاں تھوڑی سی بھی حرکت ہو جائے تو ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے تو ان لوگوں کا تعلق اپنے رب کے ساتھ تھا اور وہ یہ سمجھتے تھے جس طرح ہم کہتے ہیں نا موبائل پہ فون آ گیا میرے دوست کا ہے میرے جگری یار کا ہے تو وہ یہ سمجھتے تھے نماز اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوستی کرنے کا طریقہ ہے جب بھی کسی بھی قسم کی کوئی بھی مصیبت آتی تھی تو وہ فوراً کیا کرتے تھے وہ نماز جو ہے وہ شروع کر لیتے تھے ان کے دل کا سکون اللہ تعالیٰ نے نماز میں رکھا ہوا تھا تو مومن بندے نماز اور صبر کے ذریعے جو ہے وہ سکون حاصل کرتے تھے تو بہرحال انس آج ہم بھی ہیں معاشرے میں پریشانی آ جائے آپ نماز پڑھنی شروع کر دیں اللہ تعالیٰ دل کو سکون جو ہے وہ عطا کر دیتا ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ ہو, تعالیٰ عنہ ہو. وہ کہیں سفر پہ جا رہے تھے راستے میں ان کو کسی نے کہا کہ آپ کے گھر والوں میں کوئی فوت ہو گیا ہے. آپ کے گھر والوں میں یہ کتنی بڑی خبر ہے کہ آپ کے گھر والوں میں کوئی فوت ہو گیا ہے. انہوں نے کیا کیا نماز پڑھنی شروع کر دی ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے ہم تو آہو زاری کا بیلا شروع کر دیتے ہیں انہوں نے نماز پڑھنی شروع کر دی اور کہا ہمیں یہی حکم دیا گیا ہے کہ بس تعین البصوری و صلاح پریشانی کی خبر سن لو تو فوراً کیا کرو نماز پڑھنی شروع کر دو اور انہوں نے پھر آگے سے نماز پڑھنی شروع کر دی تو یہ ہمارے لیے بڑا اہم سبق ہے کہ جب بھی کوئی بھی کسی بھی قسم دیکھیں دنیا میں رہنا ہے تو مشکلات تو آنی آنی ہے تو جب بھی کسی بھی قسم کی کوئی بھی مشکل آنی ہے تو کیا کریں صبر کریں اور صبر کرنے کے لیے ضروری چیز نماز ہے آپ دو نفل پڑھنے شروع کر دیں آپ اپنے گھر میں ہیں آپ اپنی دکان پہ ہیں آپ مسجد میں آ جائیں آپ وضو کریں دو رقط نماز پڑھنی شروع کر دیں اور اس کے بعد دعا کریں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صبر عطا کرنے کی توفیق دے دیتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نیم البدل بھی عطا کر دیتا ہے جو لوگ صبر کرتے ہیں جو لوگ صبر کرتے ہیں انا اللّ اللہ و اَن الَََ راج اون پڑھتے ہیں اللّہ اجنفی مصیبت وخلوف علی خیرمنہا پڑھ لیتے ہیں نبی علیہ صاحب السلام کی حدیث ہے فرمایا جو بندہ صبر کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ یا تو اس کو وہ چیز واپس کر دیتا ہے یا اس سے اچھی نیبل بدل عطا کر دیتا ہے ہیں ام سلماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول تھی ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہو گئے تو یہ حدیث سنی ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے سے اور اللہ فی مصیبت یہ دعا پڑھنے سے یا تو اللہ تعالیٰ نعم البدل دے دیتا ہے اب شوہر تو واپس تو آ نہیں سکتا وہ تو فوت ہو گیا چیز گم ہوئی ہوتی تو شاید واپس آ جاتی اب شوہر تو مل نہیں سکتا اور وہ یہ سمجھتی تھی کہ میرے شوہر سے بہتر شوہر بھی کوئی نظر نہیں آتا برحال انہوں نے دعا پڑھنی شروع کر دی کہ حدیث ہے دعا پڑھتے جاؤ تو چند دنوں کے بعد نبی علیہ سعود اسلام نے جب انہوں نے اپنی عدت پوری کی نبی علیہ سعود اسلام نے پیغام نگاہ بھیج دیا تو پھر وہ کہنے لگی ہاں واقعی حدیث سچی ہے کہ اب مجھے پہلے سے بہتر شوہر مل گیا پہلے ابو سلمہ تھے اب اللہ تعالیٰ نے مجھے پیغمبر علیہ صاحب وسلم بطور شوہر کے دے دیے ہیں تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے انسان کا بس یقین ہونا چاہیے ہمارا یقین ہی ہوتا ہے جس ڈاکٹر پہ جس حکین پہ ہمارا یقین ہونا آرام وہاں سے انسان کو آتا ہے جہاں یقین کو نہیں نہ مہنگی سے مہنگی دوائی کھا لیں انسان کو آرام نہیں آتا تو بات یقین کی ہوتی ہے جو انسان یقین کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ صبر کرتا ہے دعا کرتا ہے نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ یا تو اس کو وہ چیز واپس کر دیتے ہیں اگر وہ نہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر اس کا نعم البدل اچھا جو ہے وہ عطا کر دیتے ہیں اس لیے انسان مصیبت پریشانی آ جائے آہو زاری کرنے کی بجائے صبر کرے اور نماز پڑھے بآخر دعوانا الحمد للہ رحم اللہ رب